حاضری قاری محمد ندیم قادری صاحب کی پھر بتانا چاہتا ہوں کہ آج کا خوبصورا پروگرام دوسری سالانہ عظیم و شان محفل میلاد مصطفیٰ بس اصلاح رحمت للعالمین ینگ میلاد کمیٹی ینگ محمدی میلاد کمیٹی متیاں والا کے زیر اہتمام انعقاد پذیر ہے جس کو سجایا ہے عبد الرحمان ملک صاحب نے ملک مبشر فیصل صاحب ارجد فیصل ارجد صاحب حمزہ صاحب تناوش صاحب مبین حاور زبیر وحید اور ان سب کی سرپرستی امام مسجد قاری محمد عصمت اللہ صاحب آپ فرما رہے ہیں دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی عمر میں اور علم میں مزید برکت عطا فرمائے اور ملک ارشد صاحب چودھری ظفر صاحب انشاءاللہ یہ جو خوبصورت گلدستہ بنا ہے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تادیر اسے قائم و دائم رکھے اور کھلتا مسکراتا رکھے انشاءاللہ چند لمحات میں ہمارے مہمان تشریف لے آتے ہیں مہمان ثناءخوان جو ہیں وہ اپنی حاضری پیش کریں گے اس سے قبل مجھے ہی آپ نے برداشت کرنا ہے ایک دفعہ مل کے کہیں سبحان اللہ بآواز بلند کہیں سبحان اللہ حضرات گرامی مرنا ہے سبھی نے مرنا ہے قبر میں جانا ہے یار سنگی قبر میں چھوڑ آئیں گے اور چالیس چالیس قدم تک کوئی بھی نہیں ہوگا بس ہستی آئے گی بینی بینی خوشبو آئے گی فرشتے سوال کریں گے بتا اس ہستی کے بارے میں دنیا میں تو کیا کہتا تھا جو عاشق ہوگا وہ پہچان لے گا اور کہے گا حضور آئے ہیں انشاءاللہ جڑا چند ہے حضور دی زیارت ہوئے تو حضور نو پہچان لے انہیں میرے نال کلام پڑھنا ہے کہ ہمارے مہمان ثناءخوان بھی پہنچ چکے ہیں محمد افضل قادری صاحب جلال پور جٹا سے آپ بھی تشریف لے آئے ہیں آپ سے ریکویسٹ ہے جلد از جلد اسٹیج کی زینت بنے انشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری عظمت و شان مصطفیٰ ماشاءاللہ محترم جناب محمد افضل قادری صاحب آپ تشریف لائے خوش آمدید کہتے ہیں حافظ قاری محمد اویس رضا قادری صاحب شاہ زیب صاحب حافظ محمد ضمیر صاحب ماشاءاللہ ایک خوبصورت قافلہ آیا ہے خوش آمدید کہتے ہیں ماشاءاللہ اویس بھائی آپ میرا ساتھ دیں گے اویس بھائی مل لیا تو سارے آنا ایک بار آنکھو سارے سبحان اللہ ہاتھ کھڑا کر کے آنکھو سبحان اللہ اس محبت نو برقرار رکھنا ہے انشاءاللہ ویسا ساتھ دین دے انشاءاللہ ہاتھ کھڑا کر کے حضور آئے ہیں حضور آئے ہیں جنہوں خوشی ہے نا صرف انہیں بولنا ہے دوجہ انہوں دعوت ہی کو نہیں چادہ جو ہاتھ کھڑا کر کے سجا ہاتھ کھڑا کر کے تے ہی کلام پڑھو انشاءاللہ ایسے جانے ہی پلا ہے اگلے جانے ہی پلا ہے حضور آئے ہیں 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 جب سارے بولو گے میں پھر میں آگے چلوں گا حضور آئے ہیں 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 بتوں کو توڑنے بتوں کو توڑنے دلوں کو جوڑنے بتوں کو توڑنے دلوں کو جوڑنے چنتا کو توڑنے پھر اس کو جوڑنے وہ نور آئے ہیں وہ کیڑا بولے دا ہاتھ کھڑا کر کے حضور آئے ہیں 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 قاری ندیم صاحب ایک جملہ بول رہے ہیں دوڑے ہوں دے ہیں دعا بھی دے رہے ہیں اے میرے مولا جڑا ہاتھ چوک کے نہ کھے انہوں مدینہ وہاں
اے میرے مولا جڑا حج چوک کے ناکھے انہوں مدینہ وہا تے جڑا دوویں ہتھ کھڑے کر کے گئے انہوں مدینے آڑا وہا انہوں فیصلہ تیرے ہاتھے حضور آئے ہیں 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 کعبے کو برسانے کعبے کو برسانے پتوں کو گرانے کعبے کو برسانے پتوں کو گرانے یاد کے بہانے وہ نور آئے ہیں او بول چال حضور آئے ہیں حضور آئے ہیں حضور آئے ہیں حضور آئے ہیں ملک مؤشر صاحب تار چھڑ چھڑو جی مول ہے میرے آقا دنیا میں تشریف لائیں میلاد بنتا ہے عبدالرحمٰن میرے آقا دنیا میں تشریف لائیں میلاد بنتا ہے سج کے سمر کے عرش پہ جائیں معراج بنتا ہے موسیٰ قدم رکھیں کوہ طور بنتا ہے حسنین کے نانا قدم رکھیں جبل نور بنتا ہے اور ابراہیم قدم رکھیں مصلی بنتا ہے اور آمینہ کا لال قدم رکھیں تو عرش بھی عرش مولا بنتا ہے حضور آئے ہیں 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 آمینہ کا جایا حق آمینہ کا جایا حق پڑھ کے رخ بتایا حق قطر کو جگایا جنت میں بٹھایا حق کرو ماں باپ کا ادب سب کو سکھایا حق امت کو یہ دینے شعور آئے ہیں وے ہون کی دا ہاتھ تھلے وے دے کی دا ہوتے وے جنہوں شرم ہوں دی ہاتھ تھلے رکھے نالا بندہ ہاتھ کھڑا کر کے حضور آئے ہیں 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 ایک شعر اور افضل صاحب کے حوالے مائے میلاد کا مہینہ میلاد کا مہینہ آقا کا مدینہ میلاد کا مہینہ آقا کا مدینہ خوشبو ہے پسینہ آقا کا مدینہ ادب ہے کرینہ آقا کا مدینہ ہاں یہ کمینہ آقا کا مدینہ میں بھی ہے ہاں ویسا ہی بھی ہے نہیں کاری ندیم صاحب ایک لے انہوں پوچھ لو اللہ انہوں مدینے لے جائے مدینے آلے چوچ کھڑے ہو کے کہنے دی کہاں سے اتنے سرور آئے ہیں اور بارہ ماری کیا چھڑ حاضری مکمل ہوگی ہے حضور آئے ہیں حضور آئے ہیں حضور آئے ہیں مجبور ہو کے نہیں کہنا ہوش ہو کے کہنا ہے حضور آئے ہیں حضور آئے ہیں حضور آئے ہیں لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ حضرت صاحب کٹ جائے ہو ہاتھ جڑا میرے نبی دی عظمت نہ بلان دو وے اے ہاتھ ملے حضور دا صدقہ زبان ملی حضور دا صدقہ بزرگ بول دے نے تسی یار سارے بولو ہاتھ کھڑا کر کے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ جابر بول چڑھا ہے لبیک لبیک یا رسول اللہ اساں تے آقا دا پلہ نہیں چھڈنا ہائے ہائے اساں تے آقا دا پلہ نہیں چھڈنا تسبیح نہیں چھڈنی مصلی نہیں چھڈنا اساں تے آقا دا پلہ نہیں چھڈنا تسبیح نہیں چھڈنی مصلی نہیں چھڈنا حشر دے دن نو اے ساڈا ایمان ہے یارو
ਆਕਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਾਰਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨਾ ਲੱਭੇ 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 ਕਿਆ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਲੱਭੇ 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 ਕਿਆ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਲੱਭੇ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲ ਤਾਜਦਾਰੇ ਹਦਮੇ ਨਬੂਵਤ ਮੁਲਤਮਿਸੂ ਵਤਨ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਕੇ ਨਾਮਰ ਸਨਾ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਅਫਜ਼ਲ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਤੇ ਹੈਂ ਔਰ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਪੁਰਜ਼ੋ ਨਾਰੇ ਮੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਗਾਜ ਭਾਈ ਕੇ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲ ਨਾਰੇ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਤਾਜਦਾਰੇ ਹਦਮੇ ਨਬੂਵਤ